السلام علیکم علاقائی خبرنامہ کے ساتھ میں ہوں اعتزاز نقی ہیڈ لائنز آپ نے جانی بلٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہوئے آپ کو بتائیں جہلم کے نوائی قصبہ جلالپور شریف میں چاچا کرکٹ کلب کی جانب سے بین الاضلاعی کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا بابر حسین کی رپورٹ جہلم کے نوائی علاقہ جلالپور شریف میں چاچا کرکٹ کلب کی جانب سے بین الاضلاعی کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا جس کا سیکنڈ انعام 15,000 روپے بما ٹرافی جبکہ فرسٹ انعام موٹر سائیکل بما ٹرافی دیا گیا جلالپور شریف میں سجائے گئے اس کرکٹ میلے میں پنجاب کے مختلف اضلاع سے 30 ٹیموں نے حصہ لیا تاہم شیر منڈی بہاؤالدین کرکٹ کلب اور چاچا کرکٹ کلب جلالپور شریف کی ٹیموں نے فائنل تک رسائی حاصل کی گزشتہ روز جلالپور شریف میں کھیلے گئے فائنل میچ میں چاچا کرکٹ کلب جلالپور شریف اور شیر منڈی بہاؤالدین کلب ٹیموں کے کھلاڑیوں نے شاندار کھیل پیش کیا جو کہ دلچسپ مقابلے کے بعد چاچا کرکٹ کلب جلالپور شریف نے جیت لیا چاچا کرکٹ کلب کے جانب سے پنجاب پولیس کے کھلاڑی عبدل قادر اور مبشر لیفٹی کی عمدہ بولنگ جیت کے لیے کارگر ثابت ہوئی بعد ازاں فائنل میچ کے چیف گیسٹ علاقہ کی معروف سماجی شخصیات استاد افتخار احمد گلی مہر احسان بہادر نے رنر اپ اور جیتنے والی ٹیموں میں انعامات تقسیم کیے اس موقع پر افتخار احمد گلی نے انتظامیہ کو شاندار ٹورنامنٹ کے انعقاد پر خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ کھیل کوئی بھی ہو اس طرح کے ایونٹ منعقد کرنے سے نوجوان نسل کو بے راہی کا شکار ہونے سے بچایا جا سکتا ہے کیمرامین حسنین علی کے ساتھ بابر حسین سچ نیوز جہلم علاقائی خبرنامہ سے فی الوقت اتنا ہی مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ سچ ٹی وی ڈاٹ پی کے دیکھتے رہیے سچ نیوز